پیش ہے کشمیری میں تازہ ترین اپڈیٹ۔ 19 جنوری 1991 یہ دوس یل مگرمل باغ سری نگر سی آر پی ایف کو درن سے متعلق اور این کھڑی گولی چلو 14 عام ودگت کشیر شہید تو درچن وات شدید چکلت گئی تیتر وری گزرنا باوجود نا آو ات سانس مس ملوث سی آر پی ایف کن مجرم اہلکار کھانا سزا دن تو نہ بے گناہ شہید ہند ورسن کھانا انصاف دن مگرمل باغ سری نگر کی سانے گھس نشن زخ مش مقبوض یوم تو کشیر مزہ جنوری سانے ہاتھن ہند رت حوال تاریخ حص بنی جنوری ہندس رت سانے سوپور سانے مگرمل باغ سانے کپور سانے چوٹ بازار تو سانے ہندور سی بھارتی قبض فوج درندگی انسانی سوز قتل و غارت گری ہند تم واقعات نشر زہ تشرت ہکن پتم 15 ورین دوران کر بھارتی قبض فوجن 95,000 مختلف ولی تعطن دوران شہید پتہ آئی گولی چلوت یا دگمارک نشانہ بنوت چھکلت تو ہمیشہ ہمیشہ باپت ذہنی تو جسمانی طور موزور بنانا یہ گرنزس مز آن مشکل بلکہ ناممکن تاز بھارتی قبض فوجس آرمڈ فورسز اسپیشل پاور ایکٹ کن کشن ہز نسل کشی باپت حد رس خصوصی اختیارات حاصل بھارتی قبض فوج کنس تہ بے گناہ کشرس نہ صرف انتقامی کاروائی رنگ شہید کرت ہکان بلکہ تمام تر قانونی کاروائی نشی بھارتی فوج مبرا تھانہ آمت بھارتی فوجی اہلکارن بے گناہ کشر قتل کرنس پہ شابشی نقد انعام تو گلنٹری ایوارڈ تین دن بھارتی فوج مقبوض جوم تو مز بے گناہ کشر نوجوان رٹنے پتہ فرضی جھڑپن تو انکاؤنٹرن مز مجاہد یا مجاہدن ہند حمایتی آنے کے حاضر شہید کر مقبوض جوم تو مز بھارتی فوج کے دس انسان سوز سانحات مز آئی بے گناہ عام کشر اکہ جنگی ہرب رنگ ان کھلی گولی چلو شہید کر تاکہ خوف و ہراس ماحول پید کرتی کوشر حریت پسند عوام ہکہ آزادی ہند مطالبہ نشان پھ رٹنے مگر بھارتی فوج چہ درندگی تو دہشت گردی ہند ام سانحات کشرن ہز تحریک آزادی اخ نوزوزیات دنس ستن کشرن ہند دلن مز بھارتس خلاف نفرت تو جذبہ انتقام جوش تو جذبہ عطا کرن باعث بنان سانے مگرمل باغ سری نگرس مز شہید سپدن والن بے گناہ کشرن ہند کن ناحق سپدن نہ زائ